رحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے جس کی توفیق سے ہم یہاں پہ جمع ہیں. کثرت سے درود و سلام ہو امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. اللہ رب العزت یقیناً عدل و انصاف کرنے والے ہیں، اور اللہ رب العزت نے روز آخرت کا قیام اس لیے رکھا ہے کہ لوگوں کے مابین عدل و انصاف کیا جائے. اگر آخرت کا سسٹم نہ ہوتا، آخرت کا نظام نہ ہوتا، تو مجرم اور وہ لوگ جو اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں سب ایک جیسے ٹھہرتے. نہ اچھے لوگوں کو اجر و ثواب ملتا اور نہ مجرموں کو سزا ملتی اور عذاب ملتا. تو اللہ رب العزت نے آخرت کا سلسلہ اس لیے قائم فرمایا تاکہ وہ لوگ جو اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع کرنے والے ہیں، لوگوں کے حقوق کا خیال رکھنے والے ہیں، انہیں اجر و ثواب دیا جائے، اور وہ لوگ جو اللہ رب العزت کے ساتھ کفر کرنے والے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مذاق اڑانے والے ہیں، عام لوگوں پہ ظلم و زیادتی کرنے والے ہیں، انہیں اس کی سزا دی جائے. لیکن اللہ رب العزت نے آخرت کا نظام ایسا رکھا ہے کہ جس کے اوپر کوئی بھی اعتراض نہیں کر سکتا. اللہ رب العزت اگر چاہتے تو کسی قسم کی گواہی کے بغیر یہ سارا سلسلہ قائم فرما دیتے، لیکن اللہ رب العزت نے گواہی کا سسٹم رکھا ہے. اللہ رب العزت نے ہمارے اعمال ہمارے سامنے تحریری شکل میں لانے کا سسٹم رکھا ہے. اللہ رب العزت نے ایسا نظام بنا دیا ہے کہ ہر کوئی یہ ماننے پہ مجبور ہو جائے گا کہ وَمَا اللَّهُ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، کہ اللہ تعالیٰ بندوں پہ کسی قسم کا ظلم کرنے والے نہیں ہیں. اللہ رب العزت نہ صرف یہ کہ روز آخر انصاف کریں گے، بلکہ ایسا انصاف کریں گے کہ اللہ کا انصاف ہوتا نظر آئے گا. اس کے لیے بہت سی ایسی مخلوقات ہیں جو گواہ بنیں گی ہمارے اعمال کے اوپر، ہمارے کردار کے اوپر، ہمارے رویے کے اوپر. سب سے پہلے یہ زمین جس کے اوپر ہم چلتے ہیں، جس کے اوپر رہ کے ہم برائیوں کا اور نیکیوں کا ارتکاب کرتے ہیں، یہ زمین گواہی دے گی. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها
يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، کہ جب سور میں دوسری بار پھونکا جائے گا تب اس زمین کو اچھی طرح حرکت دی جائے گی، اور یہ زمین اپنے اندر جو کچھ ہوگا اسے باہر نکال دے گی، مردے جو اس کے اندر دفن ہوں گے انہیں باہر نکال دے گی، اور انسان یہ ہیبت ناک منظر دیکھ کر کہے گا اس زمین کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ زمین اس دن بتائے گی کہ اس کے اوپر لوگ کیا کرتے رہے، کون نمازیں پڑھتا رہا اور کون دوسروں پہ ظلم و زیادتی کرتا رہا، کون اس پہ رہتے ہوئے روزے رکھتا رہا، اور کون ہے جس نے روزوں کے تقدس کو رمضان کے تقدس کو پامال کیا؟ زمین یہ خبریں کیوں دے گی؟ زمین یہ گواہیاں کیوں دے گی؟ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا، اس لیے کہ یہ اللہ رب العزت کا اسے آرڈر ہوگا، تو اللہ رب العزت کے حکم سے زمین گواہیاں دے گی، اور صرف زمین گواہیاں نہیں دے، زمین گواہی نہیں دے گی بلکہ زمینی مخلوقات بھی گواہیاں دیں گی۔ اس کو سمجھنے کے لیے ایک دو حدیثیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مؤذن کی بڑی شان بیان کی ہے، اور آپ ترغیب دیتے ہیں کہ لوگ اذان دیں، اذان دینے کے معاملے میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کریں۔ آپ کی ایک حدیث اسے روایت کرتے ہیں جناب ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ، وہ عبداللہ بن عبد الرحمن بن ابی صاصہ انصاری کو نصیحت کر رہے ہیں اور ان سے کہتے ہیں، انی اراکا تحب الغنم والبادیا، کہ عبداللہ میں دیکھتا ہوں کہ تمہیں بکریوں سے بڑی محبت ہے، اور میرے بھائیوں بکریوں سے محبت ہونی چاہیے۔ اگر آپ احادیث کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ شریعت ہمیں بکریاں رکھنے کی، بکریاں پالنے کی ترغیب دیتی ہے۔ تو ابو سعید خدری کہہ رہے ہیں کہ عبداللہ میں دیکھتا ہوں کہ تمہیں بکریوں سے بڑی محبت ہے، تمہیں صحرا اور جنگل میں بکریاں لے کر نکل جانے سے بڑی محبت ہے، تو جب تم بکریاں لے کر کسی صحرا میں جاؤ، کسی جنگل میں جاؤ، نماز کا وقت ہو جائے، اذان دینے لگو، فرفع صوتک بالنداء، تو اذان اونچی آواز سے دو۔ کیوں اونچی آواز سے اذان دینی ہے؟ وہاں پہ تو بکریاں چرانے والا تنہا ہے، کوئی اور نہیں ہے۔ فرمایا اس لیے کہ فَإِنَّهُ لَا يَسْمَعُ مَدَى صَوْتِ الْمُؤَذِّنِ جِنٌّ وَلَا إِنسٌ وَلَا شَيْءٌ إِلَّا شَهِدَ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، جب تم بلند آواز سے اذان دو گے تمہاری اذان جس جس انسان کے کانوں میں پڑے گی روز قیامت تمہارے حق میں گواہی دے گا، تمہاری اذان جو جو جن سنے گا روز قیامت تمہارے حق میں گواہی دے گا، بلکہ جس جس مخلوق نے تمہاری اذان سنی روز قیامت تمہارے حق میں گواہی دے گی۔ تو میرے بھائیو یہ ہیں وہ اعمال جن کے معاملے میں مقابلہ ہونا چاہیے، تاکہ روز قیامت جن، انسان اور دیگر مخلوقات ہمارے حق میں یہ گواہی دیں کہ یہ اذان دیا کرتا تھا، یہ اللہ کی بڑائی کا اعلان کیا کرتا تھا، اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ اعلان کیا کرتا تھا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، یہ اعلان کیا کرتا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے سچے رسول ہیں، یہ وہ انسان ہے جو لوگوں کو خیر کی دعوت دیتا تھا، نماز کی دعوت دیتا تھا، فلاح اور کامیابی کی طرف بلاتا تھا۔ تو میرے بھائیو اس حدیث سے پتا چلا کہ زمین کی بہت سی مخلوقات ہمارے حق میں یا ہمارے خلاف گواہی دیں گی۔ ایک اور حدیث جسے روایت کرنے والے امام ترمذی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجر اسود کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت روز قیامت اس کو بھی اٹھائیں گے، یہ بھی روز قیامت حاضر ہوگا، اور جب حاضر ہوگا فرمایا اس کی دو آنکھیں ہوں گی جن سے دیکھ رہا ہوگا، اس کی زبان ہوگی جس سے گفتگو کر رہا ہوگا،
وَيَشْهَدُ عَلَى مَنِ اسْتَلَمَهُ بِحَقٍ، جس جس نے حضرِ اسود کو بوسہ دیا ہوگا ایمان کی حالت میں، توحید پہ رہتے ہوئے اللہ سے اجر و ثواب لینے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت میں عمل کرتے ہوئے، حضرِ اسود اس کے حق میں گواہی دے گا۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ پہلے نمبر پہ روزِ قیامت گواہی دے گی زمین، روزِ قیامت گواہی دیں گی زمینی مخلوقات، اور دوسرے نمبر پہ گواہی دیں گے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، گواہ بنیں گے ہم پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اور گواہی دیں گے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لوگ، گواہ بنیں گے گزشتہ انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام اپنی اپنی امت پہ۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، کہ اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تمہیں بہترین امت بنایا ہے، ہم نے تمہیں افضل ترین امت بنایا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ تم نے لوگوں پہ گواہ بننا ہے۔ اس سے پتا چلا کہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گواہ بنیں گی کئی اقوام پہ، کئی لوگوں پہ۔ فرمایا اور رسول علیہ السلام وہ تم پہ گواہ بنیں گے۔ اسی کا تذکرہ سورہ نساء میں بھی ہوتا ہے کہ فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَا أُولَاءِ شَهِيدًا، کہ تب کیا کیفیت ہوگی، کیا صورتحال ہوگی جب ہم ہر امت میں سے ایک شخص کو گواہ بنا کر لائیں گے، ان کے نبی کو گواہ بنا کر لائیں گے، اور اس امت پہ اے نبی علیہ السلام ہم آپ کو گواہ بنا کر لائیں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ جناب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام کے سامنے سورہ نساء کی تلاوت کر رہے ہیں، جب اس آیت پہ پہنچے تو جناب عبداللہ بن مسعود نے دیکھا کہ نبی علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں۔ یہ آنسو کیوں نکل رہے تھے؟ یہی سوچ کر کہ میں نے اس امت پہ گواہ بننا ہے، میں نے ان کے اوپر گواہیاں دینی ہیں، تو تب کیا بنے گا، اس امت کا کیا بنے گا؟ میرے بھائیو، صحیح حدیث ہے جسے امام بخاری اپنی صحیح میں روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا روزِ قیامت جناب نوح علیہ السلام کو حاضر کیا جائے گا، انہیں بلایا جائے گا، اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ اے نوح، میں نے تمہیں شریعت دی تھی، میں نے تمہیں اپنے پیغامات دیے تھے، کیا تم نے میرے یہ پیغامات، میرا یہ دین، میری یہ شریعت اپنی امت تک پہنچا دی تھی؟ نوح علیہ السلام کہیں گے اے اللہ، بالکل میں نے تیرا پیغام اپنی امت تک پہنچا دیا تھا۔ اللہ رب العزت یہی سوال جناب نوح علیہ السلام کی امت سے کریں گے کہ کیا میرے بندے نوح نے میرا پیغام تم تک پہنچایا، میرا دین تم تک پہنچایا؟ وہ کہیں گے ما جاءنا من نذیر، ہمارے پاس کوئی نبی نہیں آیا، ہمارے پاس کوئی رسول نہیں آیا، کوئی عالم دین نہیں آیا، کسی نے ہمیں کسی قسم کی کوئی وارننگ نہیں دی، کسی نے ہمیں اے اللہ تیرا کوئی پیغام نہیں دیا۔ تب اللہ رب العزت جناب نوح علیہ السلام سے پوچھیں گے کہ نوح بتائیے، آپ تو کہہ رہے تھے کہ آپ نے میرا پیغام پہنچا دیا، کون ہے جو آپ کے حق میں گواہی دے؟ تو جناب نوح علیہ السلام کہیں گے میرے حق میں گواہی دیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور میرے حق میں گواہی دے گی ان کی امت۔ چنانچہ اللہ رب العزت امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کریں گے تو یہ عظیم امت جناب نوح علیہ السلام کی حق میں گواہی دے گی کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ عظیم پیغمبر نوح علیہ السلام نے اے اللہ تیرا پیغام اپنی امت تک پہنچا دیا تھا۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اور اے میری امت، تا
تب میں تم پہ گواہ بنوں گا۔ تو ان آیات اور اس حدیث سے پتا چلا کہ انبیاء کرام علیہم السلام اپنی اپنی اقوام پہ، اپنی اپنی امتوں پہ گواہ بنیں گے، اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اعزاز ہے کہ یہ گزشتہ انبیاء کرام علیہم السلام کے حق میں بھی گواہی دے گی۔ اور یہاں سے یہ مسئلہ بھی معلوم ہوا کہ یہ گواہی اس بنیاد پہ نہیں ہوگی کہ ہم لوگ کوئی عالم الغیب ہیں یا حاضر ناظر ہیں، بلکہ گواہی اس بنیاد پہ ہوگی کہ ہم نے قرآن میں پڑھا کہ نوح علیہ السلام نے اللہ کا پیغام اپنی قوم تک پہنچایا، صبح و شام دعوت اللہ کا فریضہ سر انجام دیتے رہے، جہاں بھی ان کو موقع ملا، جدھر بھی قوم کے چند افراد ان کو ملے، توحید کا پیغام لے کر وہاں پہنچے، اگرچہ ان کا مذاق اڑایا گیا، اگرچہ انہیں تنگ کیا گیا، اگرچہ انہیں پریشان کیا گیا، تو اس بنیاد پہ قرآن میں دی گئی یہ معلومات، ان کی بنیاد پہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جناب نوح علیہ السلام کے حق میں گواہی دے گی۔ تیسرے نمبر پہ میرے بھائیو، روز قیامت جو گواہیاں دیں گے، گواہ بنیں گے، وہ فرشتے ہوں گے۔ اللہ رب العزت سورہ قاف میں ارشاد فرماتے ہیں وَنُفِخَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ، کہ سور میں دوسری بار پھونکا جائے گا، اور جب دوسری بار پھونکا جائے گا تو لوگ زندہ ہو جائیں گے، قبروں سے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ، یہ وہ دن ہوگا جس دن میں اپنی دھمکیوں کو، اپنی وارننگ کو پورا کروں گا، جن کو میں نے عذاب دینا تھا اور اس بارے میں انہیں خبردار کیا تھا، آج اپنی دھمکیوں کو پورا کرنے کا وقت آن پہنچا۔ وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ، اب لوگوں کو جب قبروں سے اٹھایا جائے گا تو ہر کوئی اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے ساتھ دو فرشتے ہوں گے، ایک اسے ہانک کر میدان حشر کی طرف لے جانے والا، اور دوسرا اس کے اعمال کی شہادت دینے والا۔ اور پھر کہا جائے گا لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ، کہ تجھے دنیا میں بتایا گیا کہ آخرت کی تیاری کر لو، تجھے دنیا میں بتایا گیا کہ یہ دنیا تو عارضی ہے، اصل جہان وہ ہے جو اس کے بعد ہے، اس کے لیے نیکیاں جمع کر لو اور گناہوں سے دور رہو، لیکن تو غفلت میں پڑا رہا، تو نے انبیاء کرام علیہم السلام کی نصیحتوں پہ کان نہ دھرا، تو نے علماء کرام کی باتوں کو توجہ نہ دی، غفلت کا پردہ تیری آنکھوں پہ پڑا رہا، آج یہ پردہ اٹھ چکا، آج تجھے پتا چل چکا ہوگا حقیقت کیا ہے، لیکن آج جاگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، آج غفلت کا پردہ ہٹ چکا، اس کے ہٹنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيد، جو اس کے ساتھ فرشتہ ہوگا وہ کہے گا یا اللہ یہ ہے جس کو لے کر میں حاضر ہو چکا ہوں، اور دوسری تفسیر کے مطابق وہ کہے گا یا اللہ یہ ہے جس کا اعمال نامہ لے کر میں حاضر ہو چکا ہوں۔ تو ان آیات سے پتا چلا کہ فرشتے بھی ہمارے اعمال پہ گواہ بنیں گے، اور اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں ہے۔ اللہ رب العزت تو بار بار ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے تم پہ فرشتے مقرر کر رکھے ہیں جو تمہارے اعمال کو تحریر کرتے ہیں، جو تمہارے الفاظ کو لکھتے ہیں۔ اِذْ يَتَلَقَّ الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، کہ ایک فرشتہ انسان کے دائیں جانب، ایک بائیں جانب، انسان جب بھی کوئی گفتگو کرتا ہے لکھنے والا فرشتہ بالکل تیار ہوتا ہے، فوری طور پہ اس کے ایک ایک لفظ کو لکھ رہا ہے، اس کے ایک ایک قول کو لکھ رہا ہے،
یہ جو آپ شرکیہ گفتگو کرتے ہیں لکھی جاتی ہے، یہ جو آپ دین کا مذاق اڑاتے ہیں لطیفوں کے نام پہ، کبھی اللہ رب العزت کا مذاق، کبھی قرآن کریم کا مذاق، کبھی اللہ کے فرشتوں کا مذاق، یہ سب کچھ لکھا جا رہا ہے۔ اور یہ کسی کو پر تہمت لگانا، کسی کی بےعزتی کرنا، کسی کو گالیاں دینا، کسی کی توہین کرنا، ایک ایک چیز لکھی جا رہی ہے، اور ان چیزوں کے بارے میں بات پرس ہوگی، ان کے بارے میں سوال ہوگا۔ میرے بھائیو، روز قیامت انسان کے اعضا بھی انسان کے خلاف شہادت دیں گے۔ کئی لوگ ایسے ہوں گے جو اپنا قصور، اپنی غلطیاں، اپنے گناہ ماننے سے انکار کر دیں گے، وہ یہ قبول نہیں کریں گے کہ ہم نے یہ جرم کیے ہیں۔ ثم لم تکن فتنتهم الا ان قالوا والله ربنا ما كنا مشركين۔ اللہ نے یہاں پہ ایک نمونہ بیان کیا ہے انکار کرنے کا، کہ شرک کرنے والے اللہ کی قسم اٹھا کے کہیں گے، یا اللہ ہم نے تیرے ساتھ کسی کو شرک نہیں کیا تھا، ہم نے شرک جیسا جرم اس کا ارتکاب نہیں کیا۔ چنانچہ اللہ رب العزت پھر انسان کے اعضاء کو اس پہ گواہ بنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ یاسین میں، الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، کہ آج ہم تمہارے منہ پہ مور لگا دیں گے، اب تجھے بولنے کی اجازت نہیں ملے گی، اب ہم سے گفتگو کریں گے تمہارے ہاتھ، اب ہم سے گفتگو کریں گے تمہارے اعضاء۔ اور یہی چیز اللہ رب العزت نے بڑی تفصیل کے ساتھ ایک اور مقام پہ بیان کی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ، اس دن اللہ کے دشمنوں کو ہانگ کر جہنم کی آگ کی طرف لے جایا جائے گا، اور ان کو ان کے گناہوں کے مطابق مختلف گروہوں میں، مختلف گروپوں میں تقسیم کر دیا جائے گا۔ حتی اذا ما جاؤوها شہد علیہم سمعہم وابصارہم وجلودہم، یہ لوگ جو ہی جہنم کے پاس پہنچیں گے، آگ کے پاس پہنچیں گے، تو ان کے خلاف شہادت دیں گے، ان کے کان ان کے خلاف شہادت دیں گی، ان کی آنکھیں ان کے خلاف شہادت دیں گے، ان کے پاؤں۔ اب انسان حیران ہوگا، تعجب کرے گا کہ بولنے کی طاقت تو میری زبان میں تھی، یہ میری آنکھیں کیسے گفتگو کر رہی ہیں، میرے کان کیسے گفتگو کر رہے ہیں، میرے پاؤں کیسے گفتگو کر رہے ہیں۔ اور اسے اس بات پہ بھی تعجب ہوگا کہ میں انہی اعضاء کو عذاب سے بچانے کے لیے، جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے یہ گناہ نہیں کیے، میں نے ان غلطیوں کا ارتکاب نہیں کیا، اور یہ اعضاء جن کو میں عذاب سے بچانا چاہتا ہوں یہیں چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ اس آدمی نے یہ گناہ کیے تھے، یہ غلطیاں کی تھیں۔ تو اس لیے انسان تعجب کرے گا اور کہے گا اپنے اعضاء سے کہ لما شہدتم علینا، کہ تم میرے خلاف گواہی کیوں دے رہے ہو، تم میرے خلاف کیوں ہو گئے ہو، تمہیں کیا ہوا ہے؟ قالوا انتقن اللہ الذی انتق کل شیء وہو خلقکم اول مرہ والیہ ترجعون۔ انسان کے اعضاء کہیں گے کہ اگر ہم گفتگو کر رہے ہیں تو اس میں تعجب کی کون سی بات ہے، جس اللہ نے ہر چیز کو بولنے کی قوت اور طاقت دی ہے، اسی اللہ نے ہمیں قوت گویائی دی ہے۔ اور میرے بھائیو، ان الفاظ پہ غور کرنا چاہیے، بہت سی ایسی نعمتیں ہیں جو اللہ کی عظیم نعمتیں ہیں، لیکن ہم ان پہ غور نہیں کرتے۔ زبان گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، جب ہم بولنا چاہتے ہیں گفتگو شروع ہو جاتی ہے، کوئی بٹن نہیں دبانا پڑتا،
بجلی اس کا گفتگو کا کوئی بل ادا نہیں کرنا پڑتا، اس کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ بہت بڑی نعمت دی ہے، اس کا ہم درست استعمال بھی کر سکتے ہیں اور غلط استعمال بھی کر سکتے ہیں، لیکن دنیا میں اس زبان کو گفتگو کے لیے استعمال کرتے ہوئے ہمیں تعجب نہیں ہوتا۔ روز قیامت انسان کو تعجب ہوگا کہ میری آنکھیں کیسے گفتگو کر رہی ہیں، میرے کان کیسے گفتگو کر رہے ہیں، میرے پاؤں کیسے گفتگو کر رہے ہیں۔ تو یہ اعضاء انسان کے تعجب کو دور کرتے ہوئے کہیں گے کہ جس اللہ نے زبان کو اور دیگر کئی مخلوقات کو گفتگو کرنے کی طاقت دی تھی، اسی اللہ نے ہمیں گفتگو کرنے کی طاقت دی ہے، اور وہ ہر چیز کا خالق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَطِرُونَ أَن يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ، کہ جب گناہ کرنے کی باری آتی تھی تم اپنے والد سے چھپتے تھے، تم اپنے رشتہ داروں سے چھپتے تھے، تم اپنے دوست احباب سے چھپتے تھے، اور جب تم تنہا ہوتے تھے وہاں پہ کوئی اور نہیں ہوتا تھا، تم سمجھتے تھے کہ اب ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، اب ہم جو گناہ چاہیں سو کریں۔ اللہ نے کہا اسی غلط عقیدے نے تمہیں تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ عقیدہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ ہمیں اس وقت والد صاحب نہیں دیکھ رہے، اولاد نہیں دیکھ رہی، رشتہ دار نہیں دیکھ رہے، دوست احباب نہیں دیکھ رہے، لیکن اللہ رب العزت تو ہمیں دیکھ رہا ہے۔ ان اللہ کان علیکم رقیبا، ہم اللہ کی نگرانی میں ہیں، اللہ کی نگرانی سے باہر نہیں ہے۔ ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، آسمان و زمین میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اللہ رب العزت سے مخفی اور پوشیدہ ہو۔ مسلمان خوش قسمت ہے کہ اللہ رب العزت نے اسے عقیدہ آخرت دیا ہے، یہ عقیدہ آخرت مسلمان کو بہت سے گناہوں سے بچا لیتا ہے۔ کتنے ہی لوگ ہیں جو اس لیے دوسروں کا قرضہ واپس کر دیتے ہیں، جو بہنوں کی وراثت ان کے حوالے کر دیتے ہیں کہ روز آخرت جب یہ بہن ہمارے خلاف دعویٰ دائر کرے گی اسے کہاں سے دیں گے۔ جس سے قرضہ لیا ہے اگر اس نے قرضہ روز قیامت مانگا تو کہاں سے دیں گے۔ یہ عقیدہ آخرت ہمیں بہت سے گناہوں سے بچا لیتا ہے۔ ہم فجر سے لے کے مغرب تک روزہ رکھتے ہیں، اور بہت سے ایسے اوقات آتے ہیں جب ہم تنہا ہوتے ہیں لیکن پانی نہیں پیتے، کھانا نہیں کھاتے۔ کیوں؟ کیونکہ دنیا دیکھے نہ دیکھے اللہ رب العزت دیکھ رہا ہے، اور روز آخرت جب اللہ رب العزت سوال کریں گے تو کیا جواب دیں گے۔ تو میرے بھائیو، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں بہت ہی عظیم عقیدہ دیا ہے، عقیدہ آخرت۔ جواب دہی کا احساس، یہ احساس کے بعد پرس کی جائے گی، یہ احساس کہ ہم سے سوال کیا جائے گا کہ تمہیں عمر دی تھی، کہاں لگا کر آئے ہو، کہاں صرف کر کے آئے ہو، تمہیں مال دیا تھا اسے کہاں استعمال کیا ہے، تمہیں عمر دی تھی، وقت دیا تھا، یہ ساری نعمتیں دی تھیں، انہیں کہاں پہ استعمال کیا ہے۔ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اس روز تم سے ان نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا۔ یہ آیات انسان کو ٹھیک رکھتی ہیں، انسان بگڑنے لگتا ہے لیکن جب کسی عالم دین سے یہ ایت سنتا ہے، اس قسم کی احادیث سنتا ہے، تو پھر اپنی اصلاح کر لیتا ہے۔ تو میرے بھائیو، عقیدہ آخرت اور یہ عقیدہ کہ اللہ رب العزت ہماری ایک ایک حرکت سے واقف ہے، ہمارے ایک ایک قول سے واقف ہے، ہمارے ایک ایک عمل سے واقف ہے، یہ عقیدہ انسان کو بہت سے گناہوں سے بچا لیتا ہے۔ اور یہ لوگ جن کے خلاف ان کے اعضاء روز قیامت گواہیاں دیں گے، ان کا مسئلہ کیا تھا اللہ نے یہاں پہ بیان کیا ہے، انہیں کس چیز نے تباہ کر دیا، انہیں کس چیز نے خسارے میں ڈال دیا، انہیں کس چیز نے تباہی اور بربادی کے راستے پہ ڈال دیا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس چیز نے کہ تم نے سمجھ رکھا تھا
کہ اللہ کو ہماری حرکتوں کا علم نہیں ہے، ولیکن ظننتم ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون، تم یہ سمتے رہے کہ ہم جو اعمال کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے علم میں نہیں ہے، وذالکم ظنکم الذی ظننتم بربکم ارداکم فاصبحتم من الخاسرین، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اسی غلط عقیدے نے تمہیں تباہ کر کے رکھ دیا، تمہیں ہلاک کر کے رکھ دیا، تمہیں خسارے میں ڈال دیا۔ یہاں سے یہ پیغام ملا میرے بھائیوں، اپنے اپنے عقائد کی اصلاح کرنی چاہیے۔ یہاں سے یہ پیغام ملا کہ اللہ رب العزت کے ناموں اور اللہ رب العزت کی صفات کے بارے میں معلومات لیتے رہنا چاہیے۔ اللہ رب العزت نے بار بار قرآن حکیم میں بتایا ہے کہ میرا یہ نام ہے، میرا یہ وصف ہے، میری یہ صفات ہیں۔ مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لوگوں کو آپ بتا دیں، نبی عبادی انی ان الغفور الرحیم، کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ لوگوں کو بتا دیں کہ میں غفور بھی ہوں، میں رحیم بھی ہوں۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کے دو نام ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے کہہ رہے ہیں کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ لوگوں کو بتا دیں کہ میں غفور بھی ہوں، میں رحیم بھی ہوں، میں بہت بخشنے والا ہوں، میں نہایت رحم کرنے والا ہوں۔ لیکن ساتھ ساتھ میرے بندوں کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمُ، کہ میں دردناک عذاب دینے والا ہوں۔ اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدُ، میری پکڑ بڑی سخت ہے۔ تو جب انسان اللہ رب العزت کے ان ناموں کو صحیح معنوں میں جانتا ہوگا، اللہ تعالیٰ کی ان صفات کو صحیح معنوں میں جانتا ہوگا، تب انسان بہت سے گناہوں سے بچ جائے گا، بہت سی غلط فہمیوں سے بچ جائے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے عقائد کی اصلاح کرتے رہیں، اللہ رب العزت کا تعارف لیتے رہیں، اللہ تعالیٰ کے ناموں کو باقاعدہ یاد کریں، اور ان ناموں میں جو عقیدہ ہے اسے سیکھیں۔ اسی لیے تو فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ جس نے اللہ کے 99 نام یاد کیے اور ان کو سمجھا، ان کے معنی کا احاطہ کیا، وہ آدمی جنت میں جائے گا۔ یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ بہت سے احباب اللہ رب العزت کے نام زبانی یاد کر لیتے ہیں، حفظ کیے ہوتے ہیں، روزانہ دہراتے ہیں، لیکن اس کے باوجود شرک کا ارتکاب کر رہے ہوتے ہیں، اس کے باوجود ایسی غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں جنہیں انسان سن کے حیران رہ جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کہ اللہ کے نام زبانی یاد ہیں، لیکن ہر نام کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہیں، اس چیز سے ناواقف ہوتے ہیں۔ تو اللہ کے ان 99 ناموں کو یاد کرنے کا فائدہ اسی کو ہوگا جو ان کے معنی و مفہوم کو جانتا ہوگا، اور جو ان میں عقیدہ ہے اسے جانتا ہوگا۔ اور ایسا آدمی جنت میں اس لیے داخل ہوگا کیونکہ اس نے اللہ کے نام سمجھے اور ان کو سمجھ کر غلط عقائد سے محفوظ رہا، غلط عقائد سے بچتا رہا، شرک سے دور رہا۔ لیکن یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ لوگ جانتے ہیں کہ اللہ کے نام کیا ہے، وہاب، اللہ بہت دینے والا ہے، اللہ داتا ہے، لیکن وہ داتا کسی اور کو کہہ رہے ہوتے ہیں۔ جانتے ہیں کہ رزاق اور رازق اللہ ہے، لیکن وہ رزق کسی اور بزرگ سے مانگ رہے ہوتے ہیں، کسی قبر والے سے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ جانتے ہیں کہ شافی، شفا دینے والا اللہ کا نام ہے، لیکن شفا کسی قبر والے سے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ قبر والوں سے دعائیں کی جا رہی ہوتی ہیں، اور دعا سے بڑھ کر عبادت کیا ہوگی، جس کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ دعا سب سے عظیم عبادت ہے، بلکہ عبادت کا مغز ہے۔ تو میرے بھائیو، ان آیات نے، جن آیات میں یہ بتایا گیا ہے کہ روز قیامت ہمارے اعضاء ہمارے خلاف شہادت دیں گے، اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنائے، ان آیات نے ہمیں یہ سبق سکھا دیا کہ انسان کبھی بھی یہ نہ سمجھے کہ میں تنہا ہوں، میں جو چاہوں سو گناہ کروں، نہیں تو تنہا نہیں ہے، تیری آنکھیں تیرے خلاف گواہیاں دیں گی، تیرے کان تیرے خلاف گواہیاں دیں گے، تیرے پاؤں تیرے خلاف گواہیاں دیں گے، تیرے ہاتھ تیرے خلاف گواہیاں دیں گے۔
یہ ہاتھ جن کے ذریعے تو موبائل کا غلط استعمال کرتا ہے اور تو سمجھتا ہے کہ میں تنہا ہوں، یوٹیوب میں جو چاہوں سو دیکھوں، یہ آنکھیں جن سے دیکھ رہا ہے، یہ ہاتھ جن کے ذریعے موبائل کا استعمال کر رہا ہے، یہ روزے قیامت بتائیں گے کہ موبائل کا استعمال تو کیسے کرتا رہا، موبائل میں تو کیا کچھ دیکھتا رہا۔ تو میرے بھائیو، ہمیں اللہ رب العزت سے ڈرنا چاہیے اور ان سے ڈرنا چاہیے جو ہمارے ساتھ ہمارے اعضاء ہیں، یہ روزے قیامت ہمارے خلاف ہوں گے، ہمارے دشمن بن جائیں گے۔ تو اس سے نتیجہ یہ نکلا، آپ کہیں بھی ہوں گناہ نہ کریں، آپ کہیں بھی ہوں اللہ رب العزت سے ڈرتے رہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی لیے کہا تھا، اتق اللہ حیث ما کنتا، کہ آپ جہاں پہ بھی ہیں اللہ رب العزت سے ڈرتے رہیں، کیونکہ آپ اللہ رب العزت سے بچ نہیں سکتے، اللہ رب العزت سے چھپ نہیں سکتے۔ اور ان آیات سے پتا چلا کہ آپ اپنے اعضاء سے بھی چھپ نہیں سکتے، یہ اعضاء روز قیامت آپ کے خلاف گواہی دیں گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گواہ بننا ہے، اس کی ایک مثال آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ امام ترمذی اور امام ابن ماجہ روایت کرتے ہیں اور حدیث کے راوی ہیں جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من استطاع منکم ان یموت بالمدینۃ فلیفعل فانی اشہد لمن مات بها، تم میں سے جو کوئی مدینہ میں موت لے سکے لے لے، یعنی کہ مدینہ میں رہائش اختیار کرے، مدینہ میں رہنے کی کوشش کرے، یہ دعائیں کرے کہ اسے موت مدینہ میں آئے، مدینہ میں موت لینے کے اسباب کو اختیار کرے۔ فرمایا، جسے مدینہ میں موت آئی، میں روز قیامت اس کے حق میں شہادت دوں گا، گواہی دوں گا۔ تو میرے بھائیو، اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مدینہ کی کیا شان ہے، مدینہ کی کیا فضیلت ہے، اور مدینہ میں رہنے کا کیا درجہ ہے۔ ہر ایک کو کوشش کرنی چاہیے کہ مدینہ میں رہے، مدینہ میں رہنے کا اسے موقع ملے، لیکن ایمان کی حالت میں، شرک اور کفر سے دور رہتے ہوئے۔ ورنہ آپ جانتے ہیں کہ جب دجال آئے گا تو مدینہ میں رہنے والے کئی لوگ مدینہ چھوڑ کر خود ہی دجال کے پاس پہنچ جائیں گے، تو مدینہ میں رہنے کا ان کو فائدہ نہ ہوا، کیونکہ عقیدہ غلط تھا، عقیدہ ٹھیک نہیں تھا۔ اور میرے بھائیو، اس چیز پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ جو لوگ تھوڑا تھوڑا سا شوبدہ دیکھ کر کسی کو بزرگ مان لیتے ہیں، مشکل کشا مان لیتے ہیں، حاجت روا مان لیتے ہیں، غوث اعظم مان لیتے ہیں، دجال کے ساتھ وہ کیا کریں گے؟ آپ جانتے ہیں کہ صحیح احادیث سے ثابت ہے کہ دجال کو اللہ رب العزت بہت سی ایسی چیزیں دیں گے جو لوگوں کے لیے آزمائش کا سبب بن جائیں گی۔ مثال کے طور پہ آسمان کو حکم دے گا، آسمان اس کے حکم سے بارش برسائے گا، زمین کو حکم دے گا، زمین فصل اگائے گی، بنجر زمین کو حکم دے گا، وہ خزانے نکالے گی، اور ایک آدمی کو قتل کرے گا، قتل ہو جانے کے باوجود اسے دوبارہ زندہ کرے گا۔ تو یہ سب آزمائشیں ہیں۔ تو جو لوگ ایسی حرکتیں دیکھ کر کسی بھی بزرگ کو مشکل کشا مان لیتے ہیں، حاجت روا مان لیتے ہیں، غوث اعظم مان لیتے ہیں، داتا مان لیتے ہیں، وہ دجال کو کیا کچھ مانیں گے پھر؟ تو ایسی چیزوں سے متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ یہ کہانیاں ان کو ان لوگوں تک محدود رہنے دیا جائے جو کفر و شرک کا ارتکاب کر رہے ہیں، ان کہانیوں کو معاشرے میں رواج دینے سے بچا جائے، انہیں بیان کرنے سے گریز کیا جائے، اور اپنی توحید کی حفاظت کی جائے، اپنے عقیدے کی حفاظت کی جائے، یہی ہمارا سب سے بڑا سرمایہ ہے۔ آج کے موضوع کا پیغام یہ ہے کہ جب یہ سب لوگ، یہ سب مخلوقات ہمارے اوپر گواہیاں دینے والے ہیں، گواہ بننے والے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ احتیاط کریں، نیک اعمال کثرت سے بجا لائیں، رمضان کے مہینے میں کثرت سے تلاوت کریں، کثرت سے اذکار کا اہتمام کریں،
اور نماز تراویح کا اہتمام کریں، قیام اللیل کا اہتمام کریں، اور رمضان میں خصوصاً اپنی زبان کا درست استعمال کریں، غیبت سے، تہمت سے، شرکیہ اقوال سے، گانے گنگنانے سے اور ایسی گفتگو کرنے سے جو بے حیائی پہ مشتمل ہو گریز کرنا چاہیے، ورنہ یہ زبان بھی روز قیامت ہمارے خلاف گواہی دے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اچھا مسلمان بننے کی توفیق دے اور گناہوں سے محفوظ رکھے، کفر و شرک سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت سے تلاوت کرنے کی، توحید کا تذکرہ کرنے کی، اذکار کرنے کی، سبحان اللہ کہنے کی، الحمدللہ کہنے کی، اللہ اکبر کہنے کی اور ان جیسے اعمال کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔